بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي شانل فاشن فوكات. في بس عبتم دو خالد تغني تيك توك ومس آتن بين كولر كي نات سوى مكو ديزاين سوى هجي آسلين هم بحط لو فلوات سي هنا. I hope آپ کو یہ ڈیزائن اور یہ کلر پنک تو ایسے ہی خوبصورت ہوتا ہے. تو پنک کلر کی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ساڑی لیں یا ہم ساڑی بنوائیں تو کس طرح کے کس طریقے کے لکھو آپ کو آئیڈیاز ملیں گے. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں، اس میں ہر آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں، اینڈ میں اور زبردست ڈیزائن سے ہمیں تو ہمیں یاد رکھیں. ویڈیو کی اجازت دیں، اللہ حافظ.